السلام علیکم دوستو، میں جاوید عارفانی ٹی وی اسلام میں موجود ہوں، یوسف عارفانی کو رب نواز مولا میں آپ کو پتا ہے کہ آئے دن میں ویڈیوز بنا کے اور شام کو بھیجتا ہوں، ایم سی صاحب کو بھی میں نے کہا ہے، اور ایم سی صاحب کے کہنے پر آج شفتر شیخ صاحب جو کہ یہاں کے انجینئر وہ آئے ان کو وزٹ کرواتے ہیں، یہ لائن کا تھوڑا ایشو ہے، تو آئیے انشاءاللہ اس کو وزٹ کرا دیں۔ جی دوستو، يعني وہ لیول نہیں اٹھایا ہے، اپنے لیول پہ نہیں گیا ہے، یہ زمین کے لیول پہ گیا ہے، زمین اٹھتی گئی ہے، پائپ لائن اٹھتی گئی ہے، یہ تو غلط ہے نا، آپ اپنی لائن پہ چلو نا، آپ اپنے لیول پہ چلو نا، بڑے زمین ڈاؤن ہو، کچھ بھی ہو، کوئی ایشو نہیں ہے، آپ اپنا لیول نکالو، کریں صحیح جگہ آگے آ جائے مٹی کی نا جائے تو زمین کے لیول پہ دیکھو نا، وہ پانی Thank you.
ہے اس کو اس کو وہ بھی جانتے ہیں